بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم فأزلهما خير لغز ديدي آدم أو اشعیت شیطان مردود نے عنہا اس درخت سے فأخرجہما ان دونوں کو نکالا اس عیش سے مما مم کا نافی جس میں وہ تھے وقلنا اور ہم نے کہا احبو نیچے اترو باغم لبا و تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو یا دشمن رہو گے وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مستقر اور تمہارے لیے زمین میں ٹھہرنا ہے وہ متعاون الاہین اور کام چلانا ہے الہین ایک معین مدت تک فتحقی پس حاصل کر لیے سیکھ لیے آدم علیہ سلاتو نے مر ربی اپنے رب سے کلیمات چند کلمات فتح علیہ تو اللہ نے رحمت کے ساتھ توجہ فرمائی نو ہواب الرحیم بے شک اللہ رب العزت توبہ کو قبول کرنے والے ہیں انہو هو التواب ال وہی ذات ہے جو توبہ قبول کرنے والے اور بڑے مہربان ہیں آدم علیہ السلام کا واقعہ چل رہا ہے اور شیطان مردود جو مردود ہوا وہ آدم علیہ السلام والسلام کی وجہ سے اپنے آپ کو سمجھتا رہا کہ آدم نہ ہوتے تو نہ سجدے کا حکم ہوتا اور نہ ہی میں انکار کرتا اور نہ میں مردود ہوتا تو چونکہ آدم علیہ السلام والسلام کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے مردود ہوا تو اس لیے شیطان مردود کو جو تکلیف تھی جو دشمنی تھی وہ آدم علیہ سلاۃ والسلام کے ساتھ شدت پکڑ گئی اب شیطان نے اپنے اس رسوا ہونے کا انتقام آدم علیہ والسلام سے لینا چاہا تو اللہ تبارک و تعالی نے پچھلی گزشتہ آیات میں تفصیل سے یہ بات آئی وکلا وَلَا رغدن ہے تقربا <جَرًا> کہ تم دونوں جہاں سے کھانا چاہتے ہو جنت میں کھاتے رہو بس اس ایک درخت کے پاس مت آ. اب شیطان دو صورتیں ایک تو شیطان کو جنت سے پہلے ہی نکال دیا گیا تھا یاد یہ ہے کہ ابھی اس کا جنت میں آنا جانا تھا مردود تو ہو گیا تھا لیکن اس نے اللہ تبارک سے دعا مانگی تھی کہ یا اللہ مجھے اب جب تک انسان ہیں اس وقت تک مجھے مولت دے دیں میں ان کو بھی گمراہ کروں گا اب بڑی خوبصورت زندگی گزر رہی تھی حضرت آدم علیہ السلام کی اور اب حوا کی شیطان نے ان دونوں کو پھسلایا ازل یہ اس غلطی کی طرف نشاندہی کرتا ہے کہ جو غلطی نافرمانی کی وجہ سے نہ ہو بلکہ انسانی فطرت اور تقاضے کی وجہ سے یا غلط فہمی کی وجہ سے کسی غلطی کا سرزد ہو جانا لغزش کا ہو جانا اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے ذلح یہ الفاظ بتلا رہے ہیں کہ آدم علیہ السلام والسلام جو اس درخت تک پہنچے تو آدم علیہ السلام والسلام کا اس درخت تک پہنچنا یہ اللہ کی نافرمانی کے لیے نہیں تھا اب شیطان آدم علیہ السلام والسلام کے پاس آیا اگر جنت میں ابھی داخلہ اس کا اجازت تھی تو وہ بذات خود آیا شکل تبدیل کر کے کیونکہ جنات میں سے تھا اور جنات شکل تبدیل کر سکتے ہیں <coughs> یا دوسری صورت یہ ہے شیطان نے وسوسہ ڈالا اس کے لیے جنت میں آنا کوئی ضروری بھی نہیں اور باز روایات میں کہ شیطان سانپ کی شکل اختیار کر کے جنت میں داخل بہرحال کوئی بھی صورت ہے شیطان نے آدم علیہ سلاۃ وسلام اور اما حو کو اس درخت کے کھانے کے لیے آمادہ کر دیا اب آدم علیہ السلام سے گفتگو بھی قرآن کی دوسری آیات سے پتا چلتا ہے جس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ شکل اختیار کر کے آ جنت میں کہ اس میں قاسمہما شیطان نے اما حوا اور آدم کے سامنے قسم کھائی کہ میں نصیحت کرنے والا ہوں آدم علیہ السلام والسلام نے کو کہنے لگا بتانے لگا وسوسے کے طور پر یہ بات کے ذریعے کہ یہاں یہ جو کھانے سے جو منع کیا نا یہ منع اس لیے کیا ہے کہ تاکہ تمہیں جنت سے نکالا جائے اگر یہ کھا لو گے تو تم فرشتوں کی طرح ہو جاؤ گے پھر تمہارا جنت سے کبھی خارجہ نہیں ہوگا یہاں سے نکالا نہیں جائے گا اور اس پر قسم کھائی اور اس قسم میں کہ میں تمہاری نصیحت کرنے والا ہوں اس کے کھانے کی ممانعت اس لیے نہیں کہ اللہ کا حکم توڑنے اور جوڑنے کے اعتبار سے بلکہ بنے اس لیے ہے کہ اگر یہ تم کھا لو گے تو فرشتوں کی طرح ہو جاؤ گے اور جب فرشتوں کی طرح ہو جاؤ گے تو آدم علیہ السلام کے سامنے تھا کہ فرشتے ہر وقت اللہ کی عبادت میں مصروف اور جنت سے نہ نکلنا جنت سے نکلنے کے بارے میں تو وہ سوچ بھی نہیں پا رہے تھے تو اس طرح شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کو اور اما حوا کو لغزش دے دی اور انہوں نے اس درخت سے کھا لیا اب درخت سے کھانے کا سب سے پہلا نقصان یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنت کا لباس اتار دیا اب جب جنت کا لباس اترا تو شرم و حیا کی وجہ سے اماحا اور تعداد علی سلاد اپنے آپ کو ایک دوسرے سے چھپانے کے لیے پتوں سے اپنے جسم کو ڈھانپنے لگے اللہ تبارک تعالی نے شاید فرمایا جس عیش میں وہ دونوں تھے اللہ تبارک تعالی نے اس عیش سے ان کو نکال لی اور دیا اور حکم دیا تم نکلو اترو یہاں سے زمین کی طرف جاؤ بعض لباد عدو تم ایک دوسرے کے دشمن رہو گے اگر شیطان جنت میں تھا تو پھر یہ خطاب تینوں کو ہے اما کو حضرت آدم علیہ السلام کو اور شیطان کو کہ انسان اور شیطان ایک دوسرے کے دشمن رہیں گے ان میں کبھی جوڑ نہیں ہو سکتا اور شیطان ان کو بےکاتا رہے گا اور اگر شیطان جنت میں نہیں تھا دوسری تفسیر کے مطابق صرف وسوسہ ڈالا اس نے اگر وہ جنت میں نہیں تھا تو پھر اس خطاب کی نسبت وہ آدم علیہ السلام اور کی طرف ہے کہ تم ایک دوسرے کے دشمن رہو گے یعنی تمہاری اولادیں جو آئیں گی تو وہ آپس میں السطی رہیں گی چنانچہ دنیا میں ہر وقت انسان نے انسانوں کے ساتھ دشمنی کی ہے کبھی کفر اور اسلام کے طور پر اور کبھی کفار نے آپس میں بہانی طور پر اور کبھی مسلمانوں نے آپ میں بہامی طور پر ایک دوسرے سے دشمنی رکھتے ہیں اِحْبِتُوا لبعض لِبَادِ نَادُو تم اترو یہاں سے زمین پر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آدم علیہ السلام کہاں اترے زمین تو مفسرین اور معرخین کا کہنا ہے کہ آدم علیہ السلام سراندیب میں اترے سراندیب یعنی سری رنکہ میں یا سیلون میں اترے اور اما حوہ کے بارے میں مفسرین اور مورخین فرماتے ہیں کہ اما حوا جدہ میں اتری اور جدہ کا نام جدہ اسی لیے ہے کہ جدہ عربی میں دادی کو کہتے جس سے اولاد سلسلہ نسب شروع ہوتا پھر یہ دونوں حضرات جب نیچے اترے تو بڑے پوشیمان ہاں داد علیہ السلام کے بارے میں کہ اتنے روئے اگر ساری کائنات کا رونا جمع کیا جائے علاسلام کے رونے کے برابر نہیں اب رو رو کر کوئی دعا بھی نہیں کر رہے خاموشی سے رو رہے ہیں اور ایک دن تو اپنا سر دونوں گھٹنوں کے بیچ رکھ کے وہ اروزاری کی اور روئے جبریل کو ترس یہ ترسائے کے آدم بڑی مشکل اب وقت کے نبی ہیں انبیاء سے چھوٹی سی بھی لغزش سرزد ہو جائے تو قرآن جن الفاظ الفاظ کی جو شدت ہے اس شدت کے ساتھ بیان کرتا ہے کیونکہ انبیاء علیہ السلام والسلام کا مقام اور مرتبہ بہت بڑا ہوتا ہے اور اس لغزش میں تو اللہ نے بہت ساری حکمتیں رکھی کیونکہ اللہ تمہارے نے آدم علیہ السلام کو پہلے سے خلیفہ نامزد کیا تبھی تو سارے فرشتوں اور جنات کو کہا سہدا کرو اور یہ خلافت تبھی قائم ہوتی جب وہ زمین پر آتی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تو بڑے ارحم الراہمی نے بغیر کسی وجہ کے جنت سے کیسے نکلتے تو یہ وجہ وقو پذیر ہوئی اور اس کی نسبت چونکہ شیطان نے لغزش دی اس لیے شیطان کی طرف اس کی نسبت اب یہ دونوں آدم علیہ السلام تو کمال معارفت کی وجہ سے کہ اللہ سے کامل درجے کی معرفت تھی اس وجہ سے کوئی دعا یا معافی کے الفاظ مانگنے کے روادار بھی نہیں تھے کہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ایک غلطی تو ہو چکی اب کوئی ایسے الفاظ استعمال نہ کر گزرو کہ اللہ کی ناراضگی بڑھ جائے اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ اللہ کے بہت زیادہ قریب ہیں وہ غلطی کرنے کے بعد توبہ کرنے کے لیے بھی ان الفاظ کو ادا کرنا چاہتے ہیں جو برائے راست اللہ نے سکھائے ہوں اپنے الفاظ استعمال نہیں کرتے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بے ادبی واقع ہو جائے چنانچہ اس طرح یہ روتے رہے روتے رہے پھر اللہ تبارک و تعالی پھر ان کی ملاقات کہاں ہوئی محبت اور آدم کی تاکہ ان کی ملاقات عرفہ کے میدان میں عرفات تعارف سے ہے یہاں ان کی آپس میں پہچان دوبارہ ملاقات ہوئی اور ایک دوسرے کو پہچان لی اللہ تبارک و تعالی نے جب ان کی یہ کیفیت دیکھی تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے فتلق آدم علیہ السلام کو کلمات سکھائے کیسے آقا غلام غلام نے نافرمانی کی اور آقا ناراض ہو گیا اب غلام رو رہا ہے اور کوئی الفاظ ادا نہیں کر رہا اور وہ پشیمان ہے کہ میں اب کیسے معافی مانگوں جس ذات نے میری تخلیق کی جس ذات نے مجھے پیدا کیا جس ذات نے مجھے یہ اعزاز بخشا کہ ساری کائنات کی مخلوقات کو میری طرف جھکا دیا اب میں اس ذات سے کیسے معافی مانگوں الفاظ کیسے استعمال کروں تو دنیا کا وہ آقا کیا کرتا ہے ابھی دنیا کا آقا یہ کہتے ہیں میں اب کیا بولوں آپ کے سامنے تو آقا کہتا ہے دنیا کا وہ کہتا ہے کہ تم ایسا بولو کہ آئندہ میں یہ غلطی نہیں کروں گا چنانچہ خود ہی سکھاتے دنیا میں بھی یہ چیز ہے کہ غلام کے پاس اب الفاظ نہیں معافی کے لیے وہ اپنے آپ کو اس قدر مجرم سمجھ رہا ہے کہ اس کے پاس معافی کے الفاظ نہیں تو دنیا والا آقا اس کو کہتا ہے کہ تم یہ الفاظ کہہ دو کہ میں آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گا چنانچہ ایسی ہی کیفیت کہ آدم علیہ السلام اب وہ الفاظ نہیں کہ کن الفاظ سے اپنے اللہ سے معافی آدم من پھر اللہ تبارک و تعالی نے خود ہی کلمات سکھائے حاصل کیے سیکھے آدم علیہ السلام والسلام نے اپنے رب سے کلمات چند کلمات سیکھے اب یہ کلمات کیا ہے تو سورہ آراف میں ان کلمات کو بھی بیان کیا دیگر مفسرین کے اقوال بھی ہیں لیکن جمہور مفسرین فرماتے ہیں کہ جو اقوال سیکھے جو الفاظ سیکھے وہ یہ سیکھے دعا کریے ربنا ظلمنا انفسنا وئن لم تغفر لنا و ترحمنا لرکونن من الخاسرین ربنا اے ہمارے رب ظلمنا انفسنا ہم نے گناہوں کے ساتھ اپنے نفسوں پر ظلم کیا وئن لم تغفر لنا و اور آپ نے اگر ہمارے گناہ کو معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا لنکونن من الخاسرین تو ہم تو خسارے والے ہو جائیں گے یہ کلمات اللہ تبارک و تعالی نے سکھائیں اور آدم علیہ السلام ان کلمات کو پڑھنے لگے اور خوب پڑھنے لگے فتح بانے ہی تو اللہ تبارک و تعالی نے رحمت کے ساتھ توجہ فرمائے انہو ہوا التواب الرحیم بے شک اللہ ہی ایسی ذات ہے کہ جو بہت زیادہ توبہ کو قبول کرنے والے ہیں اور مہربان اور بڑے مہربان رب ان آیات سے جو ہمیں سبق مل رہا ہے پہلا سبق یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس چیز سے منع کیا ہے اس سے منع ہو جانا یہ بندگی ہے اور اگر کوئی اس میں مبتلا ہو گیا تو شریعت کا حکم یہ لگے گا کہ یہ اللہ کا نافرمان ہو اور دوسرا سبق یہ مل رہا ہے کہ جب نافرمانی اور غلطی ہو جائے تو پھر اللہ کے سامنے خوب گڑ گڑانا اور فوراً توبہ کی طرف متوجہ ہونا اور اللہ کے سامنے جو گڑ گڑانا ہے اس گڑ گڑانے میں کیا کہ سب سے پہلے ندامت اور شرمندگی اختیار کرنا نادم ہونا شرمندہ ہونا اپنے گناہ پر اور نمبر دو آئندہ نہ کرنے کا عزم کرنا اور نمبر تین فور اس گناہ کو چھوڑ دینا تو دوسرا سبق آدم سے آدمیت کا سبق یہ ہے کہ غلطی اور لغزش کے بعد ڈٹنا نہیں اسرار نہیں کرنا بلکہ فوراً رجوع اللہ کرنا تو اے ایمان والوں توبہ کرو اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور ایسا متوجہ ہوں تو نصوحا ایسی توبہ کریں جو گناہوں کو مٹا دینے والے جیسے کہ آدم علیہ السلام نے توبہ کی اما حوا نے توبہ کی اور اسی طرح اس امت میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین نے جیسی توبہ کی آج مسلمانوں کی ذلت اور پستی کی وجہ یہ ہے کہ مسلمان گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے لیکن توبہ نہیں کر گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے لیکن توبہ نہیں کر بدنظری کے گناہ میں مبتلا ہے توبہ نہیں کر جھوٹی قسم کے گناہ میں مبتلا ہے توبہ نہیں کر کے گناہ میں مبتلا ہے اور توبہ نہیں کر بد اخلاقی جیسے عظیم گناہ میں مبتلا ہے اور توبہ نہیں کر رہا ماں باپ کی نافرمانی جیسے عظیم گناہ کبیرہ اکبر القبائر جیسے گناہوں میں مبتلا ہے توبہ نہیں کر تو انسان کی ذلت اور پستی یہ ہے اور اس کی دنیا اور عاقبت خرابی کی وجہ یہ ہے کہ وہ گناہ تو کر رہا ہے لیکن توبہ نہیں کر ضرورت اس بات کی ہے کہ آدم علیہ السلام سے جو لغزش کے بعد جو انہوں نے اللہ کے سامنے اپنی حالت پیش کی کہ الفاظ تک استعمال نہیں کیے کہ توبہ میں کیسے کروں میرے رب کے سامنے تو میری ایسی لغزش مجھ سے سادہ ہو انسان جب گناہ کرے تو اپنے اللہ سے ایسے ہی ڈرے جیسے آدم علیہ السلام تک اگر ہم توبہ والے عمل کو اختیار کریں گے روزانہ توبہ کریں گے اور دن میں کئی بار توبہ کریں گے تو انشاءاللہ اس دن میں اگر موت آئی تو انشاءاللہ ہمارے سارے گناہ معاف ہوں گے ہم اللہ کے سامنے بڑے شفاف طریقے سے پیش ہو جائیں گے اور اللہ کے انعامات کا دروازہ ہماری قبر میں کھل جائے اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں قصرت کے ساتھ توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو ہم درس سنتے سیکھتے ہیں سمجھ کر اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمين